अस्सलामुअलैकुम, जवाद हफीज, स्टॉक मार्केट एक्सपर्ट, लाइफ एंड बिजनेस कोच, आपके साथ एक नई वीडियो में। सर, आज 2022 का आखिरी दिन है और नया साल शुरू होने में तकरीबन कुछ मिनट बाकी हैं। तो ये मैसेज मैं अपलोड कर रहा हूँ तमाम मेरे स्टूडेंट्स को, तमाम मेरे फॉलोअर्स को, तमाम मेरे पाकिस्तानी भाइयों को जो मुल्क के अंदर रहते हैं और मुल्क से बाहर रहते हैं। उनको नया साल बहुत बहुत मुबारक हो और अल्लाह ताला से दुआ है कि आने वाला ये साल और उसके बाद हर साल पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तानियों के लिए और दुनिया के लिए अमन का, खैर का, कामयाबी का और बेहतरी का साल हो। हर किस्म की तकलीफों से लोग दूर रहें, वबाई अमराज से दूर रहें और अल्लाह ताला खैरियत रखे, अपने प्यारों के साथ खूबसूरत जिंदगी गुजारें। आज मुझे तो ये साल खत्म होने से पहले बहुत ही जबरदस्त सरप्राइज मिला मेरे व्हाट्सएप के ऊपर। मेरे एक बहुत ही प्यारे दोस्त अबसार साहब, अल्लाह ताला उनको सेहत, जिंदगी और दुनिया की हर नेमत से नवाजे। उन्होंने मुकाम इब्राहिम में बैठकर, मक्का में बैठकर मेरे लिए, मेरी फैमिली और मेरे बच्चों के लिए दुआ की। मैं उनका बहुत शुक्रगुजार हूँ। सबसे पहले मैं अल्लाह ताला का शुक्रगुजार हूँ कि अल्लाह ताला ने एक खूबसूरत जिंदगी दी, एक अच्छा कैरियर दिया, एक अच्छी फैमिली दी और एक अच्छे दोस्त दिए। और बहुत से खूबसूरत दोस्त इसी तरह मेरे लिए दुआ करते हैं और इस तरह की दुआएं मस्जिद नबवी से, खाना काबा से, हज के दिनों में मैदान अरफात से, बासत साहब, जीशान साहब और बहुत से दोस्त, बहुत से प्यारे मेरे शागिर्द, बहुत से फॉलोअर्स, उन सब का मैं शुक्रगुजार हूँ। और आज खास तौर पे अफसार भाई ने मुझे इस साल के ख़त्म होने पे इतनी बड़ी खुशी दी है और मैं खुद को खुश नसीब समझता हूँ कि मेरी ज़िंदगी में अल्लाह ताला ने इतने अच्छे दोस्त रखे हैं। और अल्लाह से दुआ करता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि मैं इनकी दोस्ती पे पूरा उतरने की कोशिश करूँ और अल्लाह ताला मुझे इनकी एतमाद पे, इनकी मोहब्बत पे पूरा पूरा करे और मैं मेरी तरफ से खैर बांटूं और खैर में रहूं। मैंने अपनी हैसियत के मुताबिक अभी तक की अपनी जो जिंदगी है उसमें जो कुछ सीखा, वो पूरी ईमानदारी से, पूरी कोशिश से मैंने कोशिश की कि मैं ज्यादा से ज्यादा लोगों तक फैलाऊं, ज्यादा से ज्यादा लोगों को समझाऊं। इस सफर में बहुत से दोस्तों ने मेरा साथ दिया, बहुत से लोगों ने मेरे कॉज को सपोर्ट किया। मैं उन तमाम दोस्तों के का बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने इस सफर में मेरा साथ दिया है और मेरी मदद की है। उन सब का बहुत बहुत शुक्रिया। मेरी आप सबसे दरख्वास्त है कि मेरे जो वीडियोस हैं इनको ज़्यादा से ज़्यादा अपने सोशल सर्कल में शेयर करें, ख़ास तौर पे जो अनएम्प्लॉयड लोग आपके इर्द गिर्द हैं, करियर क्राइसिस में हैं, उनको फ़ायदा हो। मैंने अब दिलों के हाल तो खुदा जानता है। मैंने अपने वालिद साहब की डेथ जो 11 अप्रैल 2014 को हुई, जब मैं उनको कब्र में उतारा तो मैंने उस वक्त एक ही जिसे आप कहते हैं कि फैसला किया। जब मेरे वालिद साहब जो है उनकी तदफीन हो रही थी तो मैं यही सोच रहा था कि मैं ऐसा जिंदगी में कुछ क्या करूं कि दुनिया से जाने के बाद भी उन्होंने जो अच्छी बातें की, जो अच्छा इल्म दिया मुझे, और मैं उस चीज़ को शेयर कर सकूं। तो उसके बाद मुझे यही आइडिया समझ में आया कि जो कुछ मैंने सीखा है, जिसने मेरी जिंदगी बदली है, मेरे खानदान की जिंदगी बदली है, उसको मैं शेयर करने की कोशिश करूं, ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ शेयर करूं, ज्यादा से ज्यादा लोगों को बताऊं। इससे पहले कि मैं कंक्लूड हूं, इससे पहले कि जाहिर है इंसान ने जाना है, हर आदमी ने दुनिया से जाना है और हम नहीं जानते कि कौन सा लम्हा अल्लाह ताला ने हमारे लिए सूटेबल रखा है दुनिया से जाने के लिए। तो जाने से पहले मैं जो कुछ अपने मुल्क के लिए कर सकता हूँ, जो कुछ अपने लोगों के लिए कर सकता हूँ, जो कुछ अपने दोस्तों के लिए कर सकता हूँ, जो कुछ पाकिस्तानियों के लिए कर सकता हूँ, जो भी जहाँ भी चीज़ें मैंने गाइडेंस जो मुझे मिली है, जिसने मेरी जिंदगी को बदला है, पॉजिटिविटी लाई है, उसको मैं लोगों के साथ शेयर करूँ, उसको मैं ज्यादा से ज्यादा लोगों तक लेकर जाऊं, उसको ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ
इन्फ्लुएंस करूं उनकी जिंदगियों को पॉजिटिवली, ताकि वो रोजगार के मौके ढूंढ सकें, वो उनमें कुछ मोटिवेशन आ सके। कुछ मैंने जितनी मेरी अकल समझ थी, रिलीजियस थॉट्स हैं, उस पर मैंने काम किया। मैंने एंटरप्रेन्योरशिप पर काम किया, क्योंकि मैंने सारी जिंदगी बिजनेसेस बनाए हैं। इंडस्ट्रियल कंसल्टेंसी मैंने की है। मैंने लाइफ कोचिंग, सर्टिफाइड लाइफ कोच हूँ मैं। लाइफ कोचिंग के जरिए लोगों की जिंदगी को बदलने की कोशिश की, वन ऑन वन सेशंस किए, वर्कशॉप्स की, फ्री सेमिनार्स किए। और जब तक अल्लाह ताला ताकत देगा, जब तक सेहत जिंदगी साथ देगी, मैं इरादा रखता हूँ कि मैं इसको करता रहूंगा, क्योंकि इस काम से मुझे सुकून बहुत मिला, इस काम से मुझे खुशी बहुत मिली। अगर कोई दोस्त ये समझता है कि मैं पैसे कमाने के लिए कर रहा हूँ, तो वो समझते रहे। मैं उसकी कोई सफाई देनी जरूरी नहीं समझता, लेकिन मेरा प्राइम ऑब्जेक्टिव जो है वो सोसाइटी में चेंज लाना है, वो सोसाइटी में इम्पैक्ट लाना है, वो सोसाइटी को इम्प्रूव करना है, वो लोगों की जिंदगियों को बेहतर करना है। और इसी तरह वतन अजीज जो है, इससे हमने बहुत कुछ पाया। और मैंने तो कम से कम अपनी सारी जिंदगी जो है इधर से ही कमाया। मुल्क से बाहर भी गया, सैर भी की, घूमा भी, फिरा भी, अपने बच्चों को भी पढ़ाया, खुद भी तालीम हासिल की, एक अच्छी जिंदगी गुजारी। तो अल्लाह की मेहरबानी के बाद मैं पाकिस्तान का भी शुक्रगुजार हूँ कि उसने मुझे, इस जमीन ने मुझे इज्जत दी है, नाम दिया है, प्यार दिया है, रिज़्क़ अल्लाह ने मेरा यहाँ लिखा है। तो एक तो मेरी ये दरख्वास्त होगी आप लोगों को कि पाकिस्तान को बुरा ना कहें, और पाकिस्तान के खिलाफ नेगेटिविटी मत फैलाएं। आप जिस मुल्क में लगता है आप तरक्की कर सकते हैं, जरूर जाएं, ये आपका हक है। हिजरत वैसे भी सुन्नत है। जो लोग 1 करोड़ के करीब पाकिस्तानी, यानी हर 25 में से एक पाकिस्तानी मुल्क से बाहर है, और लोग जाना चाहते हैं जरूर जाएं। लीगल वेज से जाएं, राइट वेज से जाएं, एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज तलाश करें, अपनी जिंदगियों को जिस तरह बेहतर कर सकते हैं बेहतर करें। जो नए से नए इल्म सीख सकते हैं वो सीखें। वो इल्म जो है वो आकर अपने मुल्क के लोगों को सिखाएं। इसी तरह पाकिस्तान से बाहर मैंने दोस्तों के इंटरव्यू किए, मेरे इर्द गिर्द जो सक्सेस स्टोरीज हैं, जो कामयाब लोग हैं, मैंने उनके इंटरव्यूज किए। तो कोशिश की कि आप लोगों के साथ इंफॉर्मेशन शेयर करूं, कोशिश की कि आप लोगों की जिंदगियों में तब्दीली लाऊं। किस हद तक मैं इसमें कामयाब हुआ, किस हद तक कामयाब नहीं हुआ, ये मेरा अल्लाह इसको देखता है या जानता है, या कुछ दोस्त जो देखते हैं वो जानते हैं। बहरहाल मैं जाती तौर पे बड़ा मुतमईन हूँ कि मेरा इन्फ्लुएंस जो है वो हजारों लोगों तक, लाखों लोगों तक गया, और उनकी जिंदगियों में तब्दीली आई, उन्हें रास्ता मिला। मैं आज इस न्यू ईयर पे आप सबसे दरख्वास्त करूंगा कि मेरी जो वीडियोस हैं, मेरी जो सोशल मीडिया के ऊपर मेरी जो प्रेजेंस है, उसको ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करेंगे। उसका कोई मकसद, ये कोई यूट्यूब से पैसे या ये मकसद नहीं है, और ना इससे कोई फर्क पड़ता है। इससे मकसद ये है कि जिस खलूस से मैंने ये काम किया है, जो मेरा ऑब्जेक्टिव है, अगर वो अचीव हो जाए तो मुझे बहुत खुशी मिलेगी कि लोगों को फायदा हो। और खास तौर पे जो डायरेक्शनलेस यूथ है, खास तौर पे जो जॉबलेस लोग हैं, खास तौर पे लोग जो करियर काउंसलिंग चाहते हैं, जिनको करियर की समझ नहीं आती। इसमें मैंने वीडियोस बनाकर रखी कि आप जीरो कैपिटल से पैसा कैसे कमा सकते हैं, आप बगैर पैसे के पैसा कैसे कमा सकते हैं, आप अपनी जिंदगी को किस तरह इंप्रूव कर सकते हैं। बहुत सी जो मैंने बुक्स पढ़ी उनके बारे में मैंने लिखा, बहुत से मैंने अपनी जिंदगी के वाकयात के बारे में लिखा। तो ये काम चलता रहा, ये सफर बढ़ता रहा। 1500 से ज्यादा वीडियोस इस वक्त मेरे यूट्यूब चैनल के ऊपर हैं, और जब तक जिंदा हूँ किसी न किसी तरीके से कोशिश करूंगा कि भलाई फैलाता रहूं, खैर की बात आगे बढ़ाता रहूं। जो कुछ मेरी समझ में आए, जो कुछ मैंने सीखा है, वो आप लोगों के साथ शेयर करूं, ताकि आपकी जिंदगियां बदलें, वतन अजीज जो है इसमें तरक्की हो। मैं एक ही बात आपको इस साल पे कहूंगा, लोग बहुत मायूस हैं, लोग बहुत दिल अपना जो है वो लूज करके बैठे हुए हैं। कुछ वजूहात भी हैं, लेकिन कभी अल्लाह की रहमत से मायूस ना हो। मैंने कुछ चीजें अपने वालिद से जो सीखी हैं, मैं बता रहा हूँ आपको कि जो भी मैं जिंदगी में जहाँ भी हूँ, अल्लाह की मेहरबानी के बाद अपने मुर्शिद, अपने वालिद की वजह से हूँ। मैंने उनसे सबसे बड़ी चीज जो ये सीखी है कि कभी मायूस ना हो, मायूसी गुनाह है। हमेशा अपना जो सर्कल ऑफ इन्फ्लुएंस है उसमें काम करते रहो, अब मेहनत करते रहो। खुदा कभी किसी की मेहनत को रायगा नहीं जाने देता।
بعض دفعہ آپ کو کہیں اور سے جہاں سے امید نہیں ہوتی وہاں سے رزق ملتا ہے. میں قرآن پاک کی ایک جو آیت ہے اس کے مفہوم سے ترجمہ نہیں میں بول رہا، اس کا میں آپ کو کنسپٹ دے رہا ہوں کہ تمہیں وہاں سے رزق دوں گا جہاں سے تم نے کبھی گمان نہیں کیا ہوگا. تو میرے اپنے ملک کے دوستوں کو، بھائیوں کو ایک ریکویسٹ ہے کہ مایوسی مت پھیلائیں. امید بڑی ضروری چیز ہے. امید، مسلمان تو مایوس کبھی ہوتا ہی نہیں ہے، خدا کی رحمت سے کبھی مایوس نہیں ہوتا. وہ خدا ہی اندھیروں میں سے روشنی نکالنے والا ہے، وہ خدا ہی راستے بنانے والا ہے. لیکن اس کے ساتھ ہم پر ایک چیز فرض ہے کہ ہم اپنا پورا زور لگائیں، ہم اپنی پوری کوشش کریں. مجھے ایک شیخ سعدی کے روایت ان سے میں نے کہیں پہ مجھے یاد، میموری میری بتاتی ہے، پڑھی کہ اپنی محنت کیے بغیر کامیابی کی امید رکھنا بے وقوفی، اور محنت کرنے کے بعد دعا نہ کرنا تکبر. یعنی جو میں اس کو کنکلوڈ پر پایا ہوں اس بات کو، کہ آپ جو کر سکتے ہیں آپ اپنا زور لگائیں، اپنی پوری کوشش کریں، اور اس کے بعد اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ہاتھ میں نتائج چھوڑ دیں. خدا نے ہم سے کوششیں مانگی ہیں، خدا نے ہم سے نتائج نہیں مانگے. نتائج اللہ تعالیٰ نے اپنے ہاتھ میں رکھے، اور خدا کبھی کسی کی محنت کو رائے گا نہیں جانے دیتا. اور یہ بھی قرآن میں ہے کہ تم جو کچھ تم چاہیے تمہیں، جو تم جس کے لیے محنت کرو گے وہی تمہیں ملے گا. اور خدا کبھی کسی کی محنت کو رائے گا نہیں جانے دیتا. تو پھر ان دونوں باتوں کو اگر ہم کنکلوڈ کریں تو ہمیں خود محنت کرنی چاہیے، ہمیں خود زور لگانا چاہیے، ہمیں کوشش کرنی چاہیے، ہمیں علم حاصل کرنا چاہیے، ہمیں روزگار کے مواقع ڈھونڈنے چاہیے، ملک کو بہتر کرنے کے طریقے ڈھونڈنے چاہیے. پاکستان ایک جوان قوم ہے، 15 کروڑ نوجوان 30 سال سے کم عمر ہیں. یہ چاہیں تو اس ملک کو بدل کے رکھ دیں، یہ چاہیں تو ملک کی اکانومی میں جان ڈال دیں، لیکن انہیں خود پہ اعتماد کرنا پڑے گا، انہیں خدا پہ اعتماد کرنا پڑے گا. خدا را پولیٹیشنوں کے پیچھے مت بھاگیں، مت امیدیں لگائیں، یقین رکھیں اللہ تعالیٰ کی ذات پہ، اور اللہ کے بعد اپنے بازوؤں پہ، اپنی محنت پہ. آپ محنت کریں، اللہ کبھی آپ کو رائے گا نہیں جانے دے گا آپ کی محنت کو. آپ کوشش کریں، انشاءاللہ کامیابی آپ کے قدم چومے. ہم بھی جب ینگ تھے ہم بھی ڈس اپوائنٹ ہو جاتے تھے، یا کبھی کبھار ہمت تھوڑی سی ہار دیتے تھے، لیکن مجھے یہ بات اوور دا ایئر سمجھ آئی کہ ہماری کوششیں نتائج خود بخود لے کر آتی. کوشش کرتے رہیں، دعا مانگتے رہیں، آگے بڑھتے رہیں، ضرور راستہ ملے گا، ضرور کامیابی نکلے گی. دیکھیں، اگر ہیروشیما اور ناگاساکی دوبارہ کھڑے ہو سکتے ہیں جہاں ایٹم بم گرا ہے، جاپانی قوم جو ہے وہ بالکل قید ہو گئی، وہ دوبارہ شروع ہو سکتی ہے. سیکنڈ ورلڈ وار، فرسٹ ورلڈ وار میں دنیا کے ملک تباہ ہو گئے، شہر اجڑ گئے، ختم ہو گئے، وہ دوبارہ کھڑے ہو گئے ہیں، تو ہمارا ملک کیوں نہیں آگے بڑھ سکتا؟ بات صرف ہم لوگوں کو ڈائریکشن چینج کرنے کی ضرورت ہے. ہم لوگوں کو خود کے اوپر یقین رکھنے کی ضرورت ہے، ہمیں خدا پر یقین رکھنے کی ضرورت ہے، ہمیں اس بات کا یقین لانے کی ضرورت ہے کہ ہم کر سکتے ہیں. اور جس دن ہم نے اپنی طاقت کو جان لیا ہم یہ کر دکھائیں گے. میں اکثر اپنے موٹیویشنل سپیچز میں یا اپنی بزنس پہ سپیچز میں یا اور جگہ کارپوریٹ امریکہ کا ذکر کرتا ہوں، میں اسرائیل کا ذکر، ان کی ترقی کا، ٹیکنالوجی کا ذکر کرتا ہوں، اور اب انڈیا کی ترقی کو بھی ماننے پر مجبور ہوں کیونکہ یہ ایک ریالٹی ہے. آج ہی میں دیکھ رہا تھا کہ وہ ان کا صرف ایک بزنس مین اڈانی جو ہے، اس نے 2022 میں اپنی دولت میں اتنا اضافہ کیا جتنا ہماری پوری مارکیٹ، اسٹاک مارکیٹ کی کیپٹلائزیشن نہیں ہے. تو وہ اگر وہ محنت ہے کہ خدا بھی ان کی مدد کرتا ہے جو اپنی مدد آپ کرتے ہیں، جو اسٹریٹجی اپناتی ہیں، جو محنت کرتے ہیں، جو آگے بڑھتے ہیں. 90s میں انڈیا بھی انہی حالات میں تھا. 90s میں انڈیا کی اکانومی بھی اسٹرگل کر رہی تھی. اگر وہ اس میں سے نکل سکتے ہیں، وہ ڈیفالٹ سے بچ سکتے ہیں، تو ہم کیوں نہیں بچ سکتے؟ کوئی بھی ملک جب محنت کرتا ہے، کوئی بھی ملک جب زور لگاتا ہے، اس کے نوجوان جب زور لگاتے ہیں، جب وہ ٹھان لیتے ہیں، تو وہ ضرور اس ملک کو کامیاب کر دیتے ہیں. یہ آپ کا ملک ہے، سب سے پہلے اسے پیار کریں. آپ دنیا کے جس حصے میں بھی ہیں یا جس حصے میں بھی آپ کو اپرچونٹیز ملتی ہیں، جائیں، ضرور جائیں، ترقی کریں، آگے بڑھیں، نئی تعلیم حاصل کریں، ٹیکنالوجی حاصل کریں، لیکن یاد رکھیں کہ اس زمین کا بھی آپ پہ قرض ہے.
مجھے بڑی دکھ ہوتا ہے, بڑی تکلیف ہوتی ہے جب مجھے اوورسیز سے میسج آتا ہے کہ پاکستان گورنمنٹ کو ہم ٹرسٹ نہیں کرتے, ہم اس پارٹی کو ٹرسٹ نہیں کرتے, ہم اس پارٹی کو ٹرسٹ نہیں کرتے. کیا میں ایک بات آپ لوگوں سے پوچھنا چاہوں گا کہ اگر خدا نخواستہ آپ کی والدہ محترمہ جو ہے ہاسپٹل میں ہو, آئی سی یو میں ہو, آپ کے والد صاحب آئی سی یو میں ہو, تو آپ پیسہ بھیجنے سے پہلے, کچھ کرنے سے پہلے یہ سوچیں گے کہ میں ٹرسٹ نہیں کرتا اپنے کزن کو یا اپنے بھائی کو یا اپنے کسی فیملی ممبر کو, اور پتہ نہیں وہ پیسے کس طرح سے استعمال کرے گا, کس طرح نہیں کرے گا. دیکھیں, ٹرسٹ آپ اللہ پہ کریں, اپنی پوری تسلی کریں اور پاکستان میں بلیو کریں. یہ وہی ملک ہے جہاں سے پڑھ لکھ کے آپ بیرون ملک گئے. آپ ضرور اپنی جائیدادیں وہاں بنائیں, ضرور وہاں ترقی کریں, ضرور اپنا پیسہ وہاں پہ رکھیں, لیکن اس کا ایک پورشن میں سمجھتا ہوں کہ اگر آپ اپنے ملک میں رسک لے لیں گے, اس کو اپنے ملک میں انویسٹ کر دیں گے, تو کوئی قیامت نہیں آ جائے گی. میں تو صرف آپ لوگوں سے اپیل کر سکتا ہوں, ہم لوگوں کا بھی تو سب کچھ یہاں پڑا ہے, اور یقین مانیں کہ میں بڑی سے بڑی قسم اٹھا کے آپ کو یہ بات کہہ سکتا ہوں کہ اتنے مواقع میرے پاس تھے بیرون ملک جانے کے کہ میں اپنا تمام سرمایہ لے کے, اپنی اسکل لے کے میں پاکستان سے باہر جا. میرے والد صاحب کے پاس تھے, ٹھیک ہے, ہم نے آپٹ کیا, یہ ہمارا ڈیسیژن ہے, آج بھی ہمارا ڈیسیژن ہے, ہر آدمی کا ڈیسیژن ہے. ہو سکتا ہے آپ کے مطابق یہ عقل مندانہ ڈیسیژن نہ ہو, لیکن اللہ کا شکر ہے کہ اس ملک میں ہمیں کسی چیز کی ابھی تک کمی نہیں آئی. مشکلیں سب دنیا کے ہر ملک میں ہیں, چیلنجز دنیا کے ہر ملک میں ہیں, لیکن جب کوئی مشکل وقت پہ کوئی اپنا اس طرح کی ڈاؤٹس کرتا ہے باہر کے ملک میں بیٹھ کے, تو اچھا نہیں لگتا, دل کو تکلیف ہوتی ہے. یہ ملک میرا جتنا ہے اتنا بھی آپ کا ہے. آپ لوگ بھی یہاں سے فیضیاب ہو کر گئے, آپ کی فیملیز, آپ کے ریلیٹیوز بھی یہاں ہیں. تو میں آپ سے کہوں گا کہ ضرور انویسٹ کریں پاکستان میں, اپنی اسٹرانگ کرنسی کا فائدہ اٹھائیں. کچھ چیزیں ہم اور اس سال میں پلان کر رہے ہیں کہ لے کر آئیں گے, جس سے زر مبادلہ بھی کمایا جا سکے اور اپرچونیٹیز بھی اور پارٹنرشپس بھی اوورسیز پاکستانیوں کے ساتھ ہوں. آپ کے لیے آر ڈی اے کی فارم میں, روشن ڈیجیٹل بینک اکاؤنٹ کی فارم میں 100% سیکیورٹی کے ساتھ آپ کے لیے نظام گورنمنٹ نے بنا دیا ہے کہ جس میں آپ سرمایہ جب چاہیں لا سکتے ہیں, جب چاہیں لے جا سکتے ہیں, جتنا چاہیں لا سکتے ہیں, جتنا چاہیں لے جا سکتے ہیں. تو آپ ایک پورشن اپنے سرمایہ کا ضرور پاکستان میں انویسٹ کریں, پاکستان کی اسٹاک مارکیٹ میں انویسٹ کریں, پاکستان کی ریئل اسٹیٹ میں انویسٹ کریں, پاکستان کے بزنسز میں انویسٹ کریں. آپ یقین مانیں کہ ہارڈ کرنسی سے سافٹ کرنسی میں اگر آپ جائیں گے, آپ کو بہت یہاں پہ اپرچونیٹیز ملیں گی. آپ پاکستان سے ایکسپورٹس کر سکتے ہیں. ہمارا سالٹ مائنز کیوڑاگی جو ہے وہ اتنا بڑا ایک ایسٹ ہے, آپ وہ منگوا سکتے ہیں, وہ بیچ سکتے ہیں, اس میں انویسٹ کر سکتے ہیں, کنونشنل بزنسز میں انویسٹ کر سکتے ہیں. تو انویسٹ کریں پاکستان میں, بلیو کریں پاکستان میں. ٹھیک ہے, میجر آپ جس ملک کے شہری ہیں, میجر پورشن اپنی ویلتھ کا ضرور وہاں رکھیں, لیکن کچھ نہ کچھ ادھر بھی ایکٹیویٹی کریں. یہ میری درخواست ہے, میری اپیل ہے. باقی آپ سب کو جو دوسرے ملک میں ہیں, آپ کو بہت بہت نیا سال مبارک ہو. بہت تھوڑی لمبی ہو گئی ویڈیو, لیکن میں دل سے کوشش یہ ہوتی ہے کہ وہ بولوں جو دل سے بولنا چاہتا ہوں. میں کوئی اسکرپٹڈ, کبھی بھی اسکرپٹڈ میری ویڈیو نہیں ہوتی. کچھ فیکٹس ہوں یا فگرز ہوں کوٹ کرنے ہوں, تو وہ میں بعض دفعہ ایک پرچی کے اوپر کسی چھوٹی سی اس پہ لکھ لیتا ہوں, یا پڑھنے کے لیے کہ تاکہ فگر غلط نہ ہو جائیں. کوشش ہوتی ہے فگر غلط کوٹ نہ ہو جائے. باقی میری کوشش ہوتی ہے کہ میں جو بات بھی آپ لوگوں سے کروں دل سے کروں. بہت عزت دی آپ لوگوں نے, بہت پیار دیا آپ لوگوں نے, اور اللہ سے دعا کرتا ہوں, آپ لوگوں سے بھی درخواست ہے دعا کی کہ اللہ مجھے آپ لوگوں کی امیدوں میں پورا اترنے کی توفیق دے. مجھے رزق حلال ہمیشہ آج تک کمایا ہے, آگے بھی کمانے کی توفیق دے. اپنے ملک کے لیے کام کرنے کی توفیق دے, اپنے خاندان کے لیے کفالت ایمانداری سے کرنے کی توفیق دے. اللہ کا میں شکر ادا کروں, اور میرے ابصار صاحب جیسے دوست, باسط الوی صاحب جیسے دوست, ذیشان صاحب جیسے دوست, اور بہت سے شاگرد, میں معذرت چاہتا ہوں نام سب کے نہیں یاد, بہت سے انہوں نے مجھے ویڈیوز بنا کے دنیا میں انہوں نے مجھے بھیجی, سعودی عربیہ سے, مکہ سے, مدینہ سے, حج کے موقع پہ, رمضان میں, اور آگے بھی میں امید کرتا ہوں اور خدا پہ یقین رکھتا ہوں کہ مجھے دعائیں دیں گے. میرے لیے دعا کریں کہ میں اس دنیا کے اندر جب تک ہوں خیر بانٹتا رہوں, اور بہت سی دعائیں اور بہت سی خیر سمیٹ کر آخرت کے سفر کی طرف جاؤں, تاکہ میں سرخ روح ہو سکوں,
تاکہ میں ایک اچھے انسان کے طور پہ کنکلوڈ ہوں اور میری ذات سے فائدہ ہو، تاکہ میرے مرشد نے جو مجھ پہ محنت کی ہے اس سے لوگ مستفید ہوں اور میری اولاد جو ہے وہ بھی اس چیز کو فالو کرے. باقی اس سے زیادہ کیا کہوں، نیا سال بہت بہت مبارک. اور ایک لمبی ویڈیو کے لیے معذرت خواہ ہوں، لیکن دل سے کچھ باتیں چاہ رہا تھا دل آپ سے کرنے کو. میں نے اس لیے اس لیٹ آورز میں یہ ویڈیو بنائی ہے اور ابھی کچھ دیر میں اس کو اپلوڈ کر دوں. پاکستان زندہ باد. نیا سال آپ سب کو مبارک. پازیٹیو رہیں، محنت کریں، خدا پہ یقین رکھیں. انشاءاللہ تعالیٰ آپ مایوس نہیں ہوں گے، اللہ تعالیٰ کرم کرے گا. پاکستان زندہ باد.